السلام علیکم ناظرین، میں ہوں محمد فیصل حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری ولاگ اور بپاری ولاگ آفیشل۔ ناظرین آج ہم ایک نئے کلام کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں، کلام سلطان باہو کا جو سنائے گئے میرے بابا جانی، تو چلیے سنتے ہیں کلام۔ کلام سننے سے پہلے اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے۔ تو چلیے سنتے ہیں آج کا نیا کلام۔ تو تجا ابن جان فقیرا ستایا بخایا ثابت صدق قدم اگر ظاہر پاتم این انائی ہو ہو پیا سنی وے ثابت عشق جنا نہیں لگے تروٹی جوڑنا کی تھی
او نا سجدے کر مسیتی او خالص نیل پرانے چڑھدا رنگ مجٹی قادیان شرارا دل باہو عشق نماز جی ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو یہ بہت پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنے، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ ناظرین۔